بسم اللہ الرحمن الرحیم. 4 اگست کا دن ہمارے پولیس کے شہداء اور غازیوں کے نام ہے جو مادر وطن میں بسنے والوں کی جان مال اور عزت کی حفاظت کے لیے ہمہ وقت تیار اور سینہ سپر ہیں. اب تک ضلع جہلم کے 10 جوانوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے یہ ثابت کیا کہ ہم دہشت گردوں اور مجرمان کے خلاف جنگ میں کٹ تو سکتے ہیں مگر چھپ نہیں سکتے. یوم شہداء پولیس کے موقع پر میں شہید ہونے والوں اور ان کے ورثا کو سلام عقیدت پیش کرتا ہوں. جس قوم میں ایسے جاں باز ہوں اسے دنیا کی کوئی طاقت شکست نہیں دے سکتی. آج تجدید عہد کا دن ہے. میں جہلم پولیس کی جانب سے آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میرے جوان اور افسران ملک و قوم کی سلامتی اور امن و امان کو قائم رکھنے کی خاطر کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے. اے راہ حق کے شہیدوں وفا کی تصویروں تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہیں. پنجاب پولیس پائندہ باد, پاکستان زندہ باد. میرے والد صاحب اس محکمے میں شہید ہوئے ہیں اور اس محکمے نے میرا بہت ساتھ دیا ہے اور میں اس سے پہلے محنت مزدوری کرتا تھا لیکن محکمے والوں نے میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے اس محکمے میں بھرتی کیا اور میرا بہت ہی ساتھ دیا. میں اب بطور ڈرائیور تھانہ صدر میں ڈیوٹی سر انجام دے رہا ہوں اور میں محکمے کا بہت ہی شکر گزار ہوں. میرے والد صاحب جس محکمے پولیس میں شہید ہوئے ہیں 2005 کو, ان کی جگہ مجھے بھرتی کیا گیا. ہمیں اپنے محکمے پہ بہت فخر ہے اور جتنے بھی واجبات ہمیں ملے ہیں ہمارے محکمے نے سارے ادا کیے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یوم شہداء پولیس کے موقع پر میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ضلع جہلم پولیس کے شہداء کو ہم نہ بھولے ہیں اور نہ بھول سکتے ہیں. ہر خوشی و غمی کے موقع پر ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اس عید الفطر کے موقع پر بھی ہم پولیس افسران اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کے ہمراہ ان شہداء کی فیملیز کو وزٹ کیا اور عید کی خوشیاں ان کے ساتھ منائیں. سلام ہے ان شہداء کو اور ان کے ورثا کو. دعا ہے کہ خدا بند و تعالیٰ پنجاب پولیس اور تمام لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے شہداء کے درجات بلند فرمائے اور ان کی فیملیز کو صبر جمیل عطا فرمائے. آمین. پنجاب پولیس پائندہ باد, پاکستان زندہ باد. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے skynews.com.pk.